Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. چودہ اگست 1947 میں پاکستان بنا، ہم نے قربانیاں دیں، سب نے یہ سوچا تھا یہ نہیں بچے گا، ہم بچے بھی اور عروج پر بھی پہنچے، ہمیں 71 کی لڑائی میں چوٹ لگی، کوئی بات نہیں، قوموں کو چوٹ لگتی رہتی ہے، جس کو لوگ سمجھتے تھے یہ کمزور ملک ہے، ہم نے ٹکر لی سوویت یونین سے، سب نے کہا یہ ملک نہیں بچے گا، اللہ کا فضل ہے، آج ہم موجود ہیں، وہ نہیں بچے، ہم نے سوویت یونین کو توڑ کر اس کو الگ الگ کر کے رکھ دیا، 20 کروڑ مسلمان آزاد کروائے جو پچھلے 150 سال سے سوویت غلامی میں تھے۔ پاکستان ایئر فورس دنیا کی اکیلی ایسی ایئر فورس ہے جس نے بیک وقت اسرائیل اور انڈین کرافٹ کو ایئر ٹو ایئر کمبیٹ میں مار گرایا۔ وہ ہم سے ڈرتے ہیں اور ہم پر دہشت گردی کی چھاپ لگاتے ہیں۔ آرمڈ فورس از دا اونلی آرمڈ فورس جو دنیا بھر کے مسلمان فورسز کو تربیت دیتے ہیں، ٹرین کرتے ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام ہمارے پاس ہے، دنیا کا سب سے بڑا گندم پیدا کرنے والا ملک ہم ہیں، دنیا میں سب سے زیادہ اللہ اور اس کے رسول سے عشق اور محبت کرنے والی قوم ہم ہیں۔ مولانا اشرف علی تھانوی نے قیام پاکستان سے غالباً 6 سال پہلے اپنی بیوی کو وصیت کی تھی، پاکستان بن جائے گا تم وہاں چلی جانا، خان آف کلات کو خواب میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پاکستان میں شامل ہونے کا حکم فرمایا۔ صوفی برکت علی نے فرمایا تھا، ایک دن پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کی ہاں اور نہ ہوگی، اور اگر ایسا نہ ہوا تو میری قبر پر آ کر تھوک دینا۔ صوفی برکت علی کی یہ بات پہلے تو سمجھ میں نہیں آتی تھی، لیکن اب جب پاکستان گوادر پورٹ جیسی دنیا کی سب سے بڑی پورٹ کا مالک ہے، ایشیا اور یورپ کے بڑے بڑے ممالک سی پیک کا حصہ بننے کے خواہش مند ہیں، اور یہ پیشن گوئی سچ ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ یہ ملک جو 27 رمضان کو جمعہ کے دن بنایا گیا، جو سایہ ذوالجلال میں بنا، اس کی ہر تنگیز ڈائمینشن آپ کو بتاتا چلوں، لفظ پاکستان اللہ کی طرف سے دیا ہوا ہے۔ آئیے آپ کو اس کا مطلب سمجھاتے ہیں، دل تھام کے سنیے گا۔ پاکستان دو لفظوں سے مل کر بنتا ہے، پاک اور ستان۔ ستان فارسی میں کہتے ہیں کوئی جگہ، کوئی ملک، کوئی علاقہ، جیسے ترکمانستان، ازبکستان، قازقستان، افغانستان، جہاں پہ قازق، ازبک، ترکمان اور افغان لوگ رہتے ہیں۔ اور عربی میں ستان کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے مدینہ، یعنی شہر یا سٹی۔ پاک کا عربی معنی ہے طیب، تو پاکستان کا مطلب بنتا ہے مدینہ طیب۔ یہ کوئی سوچی سمجھی ڈیفینیشن نہیں، بلکہ اللہ کی عطا کردہ نعمت ہے۔ ہم ہی وہ ہیں جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے فرمایا تھا، مجھے مشرق سے ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں، جس پر علامہ اقبال نے قسم کھائی اور شعر کہا، میرے عرب کو آئیں جہاں سے ٹھنڈی ہوائیں، وہی میرا وطن ہے، وہی میرا وطن ہے۔ اب ذرا یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کے متعلق علامہ اقبال کا یہ گمان درست ہے، اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں واقعی پاکستان کی طرف اشارہ ہے۔ یا آپ نے اکثر سنا ہوگا، اسلام کی 1400 سالہ تاریخ میں مدینہ کے بعد پاکستان دوسری ریاست ہے جو اسلام کے نام پر قائم ہوئی۔ لیکن مدینہ سے مماثلت کا معاملہ صرف یہیں تک محدود نہیں، مدینہ کو اس وقت مشرکوں اور بت پرستوں سے خطرہ تھا، ان مشرکوں کی مدد یہودی کرتے تھے۔ پاکستان کو بھی اس وقت دنیا کی سب سے بڑی بت پرست ریاست انڈیا سے خطرہ ہے، جس کی مدد اسرائیل یعنی یہودی کر رہے ہیں۔ مدینہ کے مشرکوں کے خلاف 3 بڑی جنگیں ہوئیں، اور چوتھی فیصلہ کن جنگ تھی جس میں فتح مکہ ہوا۔ شیخ الہند نے قیام پاکستان کی مخالفت کی تھی، لیکن پاکستان بن جانے کے بعد انہوں نے کہا تھا، اب پاکستان مسجد کے حکم میں ہے، اس کی حفاظت ہم پر فرض ہے۔ دنیا میں 2 عالمی جنگیں ہو چکی ہیں، جبکہ 3ری اور فیصلہ کن جنگ ابھی باقی ہے، جس کے لیے میدان سجایا جا رہا ہے۔ یہ جنگ مسلمانوں اور یہودیوں کے درمیان ہوگی۔ اگر ہم دیکھیں تو دنیا میں اس وقت 2 ہی ممالک
خاص مذہب کے بنیاد پر بنے، ایک پاکستان اور دوسرا اسرائیل۔ پاکستان اسلام کے نظریے پر قائم ہوا اور اسرائیل کا قیام یہودیت کے نظریے پر ہوا۔ آپ خود غور کر لیجئے، دونوں ممالک ایک دوسرے کے بدترین دشمن ہیں، یہ بات الگ ہے اور قابل غور ہے۔ پاکستان اور اسرائیل کبھی آمنے سامنے نہیں لڑا، لیکن اسرائیل صرف ایک بار پاکستان سے پٹ چکا ہے۔ تب سے اب تک ان کے دلوں میں پاکستان کا خوف موجود ہے، یہ بات حقیقت ہے۔ ہم خود پاکستان کے بارے میں اتنا نہیں جانتے جتنا ایک اسرائیلی ایک یہودی جانتا ہے۔ ان پر یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ پاکستان کو اللہ پاک نے وجود کیوں دیا، جبکہ ہماری بدقسمتی اور نااہلی ہے، ہم نہیں جانتے اور الٹا پاکستان کو ہی نقصان پہنچاتے ہیں۔ دنیا میں یہ دو طاقتیں خاص مذہب کے نظریے پر وجود میں آئیں، تو کیا یہ ایسے ہی اتفاقاً ہوا؟ آخری جنگ یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان ہوگی، اور یہاں پاکستان اسلام کی طرف سے اور اسرائیل دجال کی طرف سے لڑے گا۔ تو کون کہتا ہے کہ پاکستان کوئی عام ملک ہے؟ کون اس کی عظمت کا انکار کر سکتا ہے؟ پاکستان کے ساتھ ایک اور معاملہ بہت عجیب ہے۔ پاکستان کو نقصان پہنچانے والوں کو اللہ زمین پر ہی نشان عبرت بنا دیتا ہے۔ ہمارے سامنے ہے سکوت ڈھاکہ کے ذمہ دار سارے کردار، جنہوں نے پاکستان کو توڑا تھا۔ اللہ نے ان کو ان کے خاندانوں سمیت صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کا سارا خاندان غیر طبی موت مرا۔ آج در حقیقت اس کا نام لیوا موجود نہیں، بلاول بھٹو حقیقت میں بلاول زرداری ہے۔ شیخ مجیب الرحمان پورے خاندان سمیت مارا گیا، صرف اس کی ایک بیٹی باقی ہے۔ اسی طرح اندرا گاندھی نہ صرف خود قتل ہوئی بلکہ اس کا بیٹا بھی راجیو گاندھی بھی قتل ہوا، تو دوسرا بیٹا سنجیو گاندھی 33 سال کی عمر میں پلین کریش میں مارا گیا۔ یوں ان کا بھی پورا خاندان ختم ہوا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے پاکستان۔ پاکستان کو بنانے والے بھی چنے ہوئے، اس کے بننے کا دن بھی چنا ہوا، اس کا جھنڈا بھی چنا ہوا، اس کا بننے کا مقام بھی چنا ہوا، اس کا بننے کا مقصد 1400 سال پہلے بتایا جا چکا، اس کی بنیاد مضبوط کرنے میں لاکھوں کلمہ گوؤں کا خون شامل، اس کے جنگ میں فرشتے لڑنے کو آئیں، اس کو مٹانے والے خود مٹ جائیں، اس کو بچانے والے جنت میں اعلیٰ مقام کی بشارت پائیں، اس کا ایک حصہ ٹوٹنے پر اللہ کے پیارے حبیب افسردہ ہو جائیں، اس سے اللہ اپنے عظیم گھر کی حفاظت کا کام لے۔ دنیا کی پہلی اسلامی مملکت جسے اللہ ایک بہترین ایٹمی طاقت دے، دنیا کی بہترین خفیہ ایجنسی ISI، دنیا کے بہترین کمانڈوز، دنیا کی بہترین افواج، دنیا کا بہترین جنگی اور دفاعی نظام، دنیا میں محل وقوع ایسا دیا کہ دنیا رش کرتی ہے۔ دریا اسے پہنچا کر دیے، سمندر اسے پہنچا کر دیے، پانی جیسی نعمت، سرسبز زمین، دنیا کی ہر فصل، چار کے چار موسم، معدنیات اور تیل کے ذخائر اس کو عطا کیے۔ ایسی طاقت دی دنیا میں پرائے تو پرائے، اپنے بھی اس کے دشمن ہیں، مگر اس کی طرف برے قدم بڑھانے کا سوچنے پر بھی ان کی روح کانپ جاتی ہے۔ یہاں سے ہزاروں میل دور اللہ کے پاک گھر کی حفاظت کا کام اللہ جس سے لے، روس جیسی طاقت کو ٹکڑے ٹکڑے کروایا، امریکہ اور اس کے اتحادیوں کا افغانستان میں دھول چٹوائے، جس کے مجاہدین کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوارج سے ٹکرانے کا حکم دیں، جہاں سے میرے عرب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ٹھنڈی ہوائیں آئیں، جس کے شہید افضل ترین شہید انڈیا کو ایک کبوتر سے ڈرائیں، ان کا میڈیا سے لے کر آرمی تک ذہنی مریض بن جائے، جس کے ہتھیاروں کا کوئی ثانی نہیں، ایسی ایسی ٹیکنالوجی، ایسے ایسے ذہین لوگ، چنے ہوئے انجینئرز اور سائنسدان جن کی مثال نہیں ملتی۔ اسرائیل سے لے کر دنیا میں بیٹھا ہر یہودی جس کا نام سن کر کانپے، جس کی افواج، ٹیکنالوجی اور خفیہ اداروں کی دنیا مثالیں دے، جو ہر چوٹ کے بعد نئی طاقت سے ابھرے، ڈرون سے لے کر ایٹمی بم تک کی ٹیکنالوجی جسے اللہ اپنی مدد آپ نوازے، جس کی حفاظت اللہ کے فرشتے کریں، جسے غزوہ ہند کی فتح کی خوشخبری 1400 سال پہلے مل جائے، جو لڑنے سے پہلے تیسری جنگ عظیم کا فاتح ٹھہرے، جس کا وجود مشرق کے وجود کی ضمانت، جس کا وجود مغرب کے لیے خوف کی علامت، کشمیریوں سے لے کر فلسطین کے دل کی آواز، تمام مسلمانوں کے امیدوں کا محور،
ایسی نعمت سے دھوکا، ایسی طاقت سے غداری، ایسی نعمتوں کی ناشکری ہمیں زیب نہیں دیتی۔ اتنا سب گوانے کے بعد کسی کو یہ شک ہو کہ پاکستان کیا ہے، پاکستان کیوں بنا، تو پھر وہ جائے یہودیوں سے پوچھے پاکستان کیا ہے، وہ آپ کو بہتر بتائیں گے کہ کیا ہے پاکستان۔ ہاں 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 میں مانتا ہوں، یہاں چپڑاسی سے صدر تک سب چور ہیں، یہاں ظلم ہے، یہاں ناانصافی ہے، یہاں بے روزگاری ہے، یہاں فحاشی ہے، یہاں دھوکہ ہے، یہاں لوڈ شیڈنگ ہے، یہاں ہر برائی ہے۔ ایسے میں یہ نہ سمجھ پانا کہ کون ہے جو اس ملک کو چلا رہا ہے، لیکن یہ قصور میرا اور آپ کا ہے، پاکستان کا نہیں، پاکستان کی پاک سرزمین کا نہیں۔ اسے اللہ نے صرف اور صرف اس لیے وجود دیا کہ اس پاکستان نے دجال اور اس کے حواریوں کو شکستیں فاش دینی ہے۔ یہ پاکستان سے اسرائیلی اور امریکہ اور ان کے حواریوں کو پٹنا ہے۔ خدا کی قسم، پاکستان کو اللہ پاک نے جس مقصد کے لیے وجود دیا، وہ مقصد انشاءاللہ ضرور بضرور اور ہر حالت میں ہر قیمت پر پورا ہو کر رہے گا۔ جیسے ہمارے حالات ہیں، وہ صرف ہمارے اور پاکستان دشمنوں کے لیے اللہ کی ایک نشانی ہے۔ میں اسے نہیں مٹانا چاہتا، تم کون ہوتے ہو اسے مٹانے والے؟ ہمارے لیے یہ نشانی تھی، اللہ نے جس مقصد کے لیے اسے بنایا تھا، اس میں تمہارا ہونا نہ ہونا پاکستان کے وجود کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس لیے ٹھیک ہو جاؤ، اس ملک سے غداری، پاکستان کی پاک سرزمین کو نہیں ہمیں کو چکانا پڑے گی۔ پاکستان کو اللہ نے بنایا ہے، اس کا ذرہ ذرہ چنا ہوا ہے، اللہ نے اپنی حکمت اور اپنی عظیم نعمت سے اسے چنا ہے۔ اس لیے میں کہتا جاؤں تو شاید ساری زندگی کہتا رہوں اور نہ کہہ پاؤں اور نہ بتا پاؤں کیا ہے پاکستان۔ پاکستان رہے گا انشاءاللہ، رہتی دنیا تک رہے گا۔ ہم ٹھیک نہ ہوئے تو اللہ ہمیں مٹا کر کسی اور کو لے آئے گا، جو اللہ کے ایسے عظیم مقصد کی تکمیل کریں گے۔ اس لیے ہم پر فرض ہے ہم پاکستان سے محبت کریں، اس عظیم مقصد کے لیے اس کو اللہ نے وجود دیا، اس میں اپنا حصہ ڈالیں، اپنے چاروں طرف نظریں دوڑا کر دیکھ لیں کیا حشر ہوا ہے پاکستان کے دشمنوں اور غداروں کا۔ مجھے فخر ہے میں ایسے ملک اور ایسی ریاست کا شہری ہوں جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص مقصد کے لیے چنا ہے۔ کبھی سوچا ہے اگر پاکستان نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.